بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ ناظرین، میں ہوں حکیم اسلم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہے۔ آج کا ہمارا موضوع ہے کھانسی۔ انشاءاللہ اس کی اسباب، علامات اور علاج پر بات کریں گے۔ آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے۔ کھانسی پھیپھڑوں کی حرکت کا نام ہے، جس کے ذریعے پھیپھڑے تکلیف دہ مادہ، بلغم اور جراثیم کو نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر کھانسی کا ہر وقت علاج کر لیا جائے تو یہ بہت جلد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگر اس کا علاج نہ کیا جائے تو یہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو اس کا کوشش کریں جلد علاج کر لیں۔ کھانسی کی دو قسمیں ہیں، خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی، لیکن جب ان کا علاج نہ کیا جائے تو یہ پرانی یا دائمی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ خشک کھانسی میں بلغم خارج نہیں ہوتی، گلے میں انفیکشن اور جلن ہوتی ہے اور خراش ہوتی ہے، جبکہ بلغمی کھانسی میں کھانسی کے ساتھ بلغم خارج ہوتی ہے، نزلہ زکام کی شکایت ہوتی ہے اور سینے میں اور گلے میں انفیکشن ہوتی ہے۔ خشک اور بلغمی کھانسی کے ساتھ ایک اور کھانسی بھی ہو سکتی ہے، وہ ہے الرجی کی کھانسی۔ الرجی کی کھانسی اکثر دھواں، گرد و غبار سے ہو سکتی ہے، اور جب کھانسی کسی قسم کی بھی ہو، جب یہ پرانی اور مزمن صورت اختیار کرتی ہے تو اس کو ہم پرانی کھانسی یا دائمی کھانسی کہتے ہیں۔ کھانسی کی بے شمار اسباب ہیں، جس میں تر غذاؤں کا استعمال کرنا، نزلہ و زکام کا ہونا، انفیکشن، گلے میں انفیکشن ہونا، تمباکو نوشی اور گلے کی الرجی شامل ہے۔ کھانسی کی مین جو علامات ہے وہ یہ ہے کہ بار بار کھانسی آنا، سینے اور گلے میں خراش کا ہونا، سر کا درد ہونا، پسلیوں میں درد ہونا۔ تو ناظرین، میں آپ کو ایک ایسا جوشاندہ بتاتا ہوں جو ہر قسم کی کھانسی کے لیے بہترین ہے۔ دار چینی، دہی دانہ، خشخاش 5-5 گرام، ملٹھی اور زوفا یہ دونوں 10 گرام اور 10 زنجیریں آپ لے لینی۔ یہ تمام چیزیں رات کو گرم پانی میں بھگو دیں اور صبح اس میں آدھا گلاس پانی ڈالیں، اچھی طرح ابالیں اور چھاننے کے بعد اس میں 1 چمچ شہد ملا لیں۔ تو یہ قہوہ کہہ لیں یا جوشاندہ کہہ لیں، یہ ہر قسم کی کھانسی کے لیے بہترین علاج ہے۔ کھانسی خشک ہو، تار ہو، الرجی والی ہو، پرانی ہو، سب کھانسی، تب ہر قسم کی کھانسی کے لیے یہ قہوہ بہترین ہے۔ آزمائیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اپنے دوستوں کو شیئر کریں، اور کسی قسم کا سوال ہو تو کامنٹ باکس میں لکھیں، اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہیے تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آ رہا ہے، تو اس پہ آپ رابطہ کر کے مشورہ کر سکتے ہیں۔